اس دنیا میں دل کو مت لگاؤ اس دنیا سے دل کو اٹھا لو یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے کون ہے جو یہاں اس فنا سے نہیں رہا یہ عالم ممکنات عالم عالم فنا ہے یہاں ہر چیز کو فنا ہے اے عارفاں اے عارفاں فرصت شمارد ای نفس اے کم زنا اے کم زنا برہم زنی تین پرتاحا وہ کہاں ہے وہ شراب مارف کہاں ہے وہ جامع السط کہاں ہے وہ جامِ جم جس کو پی کر ہمارے یہ تمام غم جو ہیں جن میں ہم مبتلا ہیں وہ ختم ہو جائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربی صلی و وسلم دبد الحبیب کا خیر الخلق کی تو آج ہم مولائے رحمت اللہ علیہ کی جس غزل کا آغاز کرنے جا رہے ہیں اور مطالعہ کرنے جا رہے ہیں اس میں مولانا در حقیقت ہمیں غفلت سے باہر آنے کا سبق دے رہے ہیں اور کچھ ایسی چیزوں کا کرنے کا کہہ رہے ہیں کہ جن سے ہماری ظاہری اور باطنی دنیا جو ہے وہ بھی سنور جائے اور ہمارے جتنے بھی ظاہری اور باطنی معاملات ہیں وہ بھی سنور جائیں اور ہم جن چیزوں میں پھنس کے رہ گئے ہیں ان سے باہر نکل آئے ہیں تو وہاں جتنے بھی لوگ ہیں جن کو وہ مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں وہ یہاں مختلف نسبتیں رکھتے ہیں اور ہر ایک نسبت کے حوالے سے وہ گفتگو فرما رہے ہیں اور کچھ جگہوں پہ وہ واضح طور پر پیغام رسانی کر رہے ہیں اور کچھ جگہوں پہ وہ جیسے کہ اشارتاً بات کر رہے ہیں تو فرماتے ہیں اے زاہدان اے زاہدان تا چند زین تدبیر ہا کہ اے زاہدو اے زاہدو یہ کیا تم تدبیر میں پھنس کے رہ گئے ہو تم نے اپنے معاملات کو بجا لاتے ہوئے تھوڑی چیز کے اوپر اکتفا کر لیا ہے تم صرف آخرت کے طلبگار بن کے رہ گئے ہو تمہارے اندر جو ہمت ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ تم اس سے آگے جاؤ ان تدبیر کو چھوڑ دو جو تُو نے کم کے اوپر اکتفا کر لیا ہے اس کو چھوڑ دو اے زاہداں اے زاہدان تا چند زی تدبیر ہا اے غافلان اے غافلان تا چند زی ہرس و ہوا تو اے غافلو اے غافلو تم ابھی تک ہرس و ہوا اس میں پھسے ہوئے ہو پھرسو ہوا میں تم مبتلا ہو کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ تم اس سے باہر آ جاؤ کیا ابھی کوئی چیز تم پر آشکار ایسی نہیں ہوئی کہ تم اسی میں مبتلا پھر رہے ہو اور اسی میں مارے مارے اور اسی میں ہی جیسے کہ گنگشتہ پھر رہے ہو تو اپنی غفلت کو چھوڑ دو وہ غفلت جو تمہیں ظاہر میں بھی بٹکا رہی ہے تمہارے اندر شعوری سطح پر بھی تمہیں پھسا رکھے ہوئے ہیں اس میں اور تمہیں روحانی سطح پر بھی وہ خراب کر رہی ہے تو اپنی غفلت کو چھوڑ دو تو وہاں زاہدوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ جو تم نے کم اجر پر کم انعام پر خود کو روک لیا ہے وہ چھوڑ دو اور ساتھ کہا ہے کہ غفلت کو چھوڑ دو وہ غفلت جو تمہیں حص و ہوا میں مبتلا کر رہی ہے آگے فرما رہے ہیں اے زیرکا اے زیرکا دل بر ای جہاں تو اے اقل مندو اے اقل مندو اس دنیا میں دل کو مت لگاؤ اس دنیا سے دل کو اٹھا لو یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے یہ دنیا یہاں ہمیشہ سے کوئی چیز نہیں ہے اس بات کو سمجھو اس بات کو جانو کہ یہاں مستقل کوئی چیز نہیں ہے یہاں کسی چیز کو بھی بقا نہیں ہے تو اس دنیا میں اپنے دل کو مت لگاؤ اس کو اپنی حقیقت کی طرف مائل رکھو اے بخیردان اے بخیردان ای من نباشید از فنا تو اے ہوش مندو اے ہوش مندو کون ہے جو یہاں اس فنا سے نہیں گزرا یہ عالم ممکنات عالم عالم فنا ہے یہاں ہر چیز کو فنا ہے یہاں کوئی بقا کے لیے نہیں ہے یہاں جو بھی آیا ہے اس نے فنا حاصل کرنی ہے اور وہ اس فانی دنیا سے گزر کے جائے گا تو اگر تو ہوش مند ہو اگر تو عقل مند ہو تو اس بات کو کیوں نہیں جان رہے اس بات کو کیوں نہیں سمجھ رہے کہ ایک تو یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں کسی چیز کو مستقل بقا نہیں ہے کسی کو کوئی ایسی چیز حاصل نہیں ہے کہ وہ یہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا تو یہاں خود کو ان چیزوں میں مبتلا مت کرو پھر آگے فرماتے ہیں اے عارفاں اے عارفاں فرصت شماری دی نفس کہ اے عارفو اے عارفو اچھا یہاں دو دو دفعہ مولانا تکرار کے ساتھ بات کر رہے ہیں اس میں رمز اور اشارہ یہ ہے کہ پہلے تو خطاب کے طور پر کر رہے ہیں اور دوسرا جو تقرار ہے اس میں تاکید کے طور پر ہے بعد کے اندر وزٹ ڈالنے کے لیے اس کو تھوڑا سا تاکید کے طور پر بیان فرما رہے ہیں تو فرما رہے ہیں اے عارفاں اے عارفاں فرصت شماری دی نفس کہ وہ لوگ جو اس کی حقیقت کو پا چکے ہیں جو اس کی حقیقت کے ساتھ چل رہے ہیں تو اے وہ معرفت کو پائے ہوئے لوگوں تم اپنے وقت کو اپنے نفس کو اپنے سانسوں کو اپنے شمار میں رکھو خود کو ذکر و فکر میں رکھو خود کو اس کے ساتھ وابستہ رکھو تو یہاں اپنے سانسوں کی جو ایک اہمیت ہے اپنے وقت کی جو ایک اہمیت ہے اس کو اپنے ساتھ چلاتے ہوئے اس کے ساتھ وابستہ رہو اے عارفاں اے عارفاں فرصت شمارد ای نفس اے کم زنا اے کم زنا برہم زنید این پردہا اے کم ہمت اے کم ہمت اپنے نفس کے پردے سے باہر آ جاؤ اپنے نفس کا پردہ چاک کر دو اپنی غفلت کا پردہ چاک کر دو اپنے حص و ہوا کا پردہ جو ہے وہ چاک کر دو تمہارے تمہارے دل جو ہیں وہ غفلت میں پڑ چکے ہیں اس سے باہر خود کو نکال دو تمہارا نفس جو ہے وہ وہاں قید میں چلا گیا ہے تمہاری طلب جو ہے وہ ہمت کی طرف مائل نہیں ہے تم یہاں کمزور پڑ چکے ہو تو اے کم زنا اے کم زنا برہم زنی پردہ پھر آگے فرماتے ہیں اے متری اے متری کو آن سمائے جاں فضا تو اے خوش الہانی سے گانے والے اے خوش الہانی سے اپنی طرف مائل کرنے والے اے حقیقت کا پیغام دینے والو کہاں ہے وہ نغمہ جاں فضا جس سے حقیقت ہماری طرف جو ہے وہ مائل ہو جائے اور ہم بھی اس تک پہنچ جائیں ہم بھی اس حقیقت کو پالیں جس کے ہم متلاشی ہیں تو کہاں ہے وہ نغمہ جاں فضا جو کہ ہمیں ہمارے وجود ہمارے شعور ہماری روح کے ساتھ اس کے ساتھ وابستہ کر اس کی طرف لے جائے تو وہ ہمیں پلاؤ تاکہ ہم اس کی طرف چلے جائیں ایسا کیا ایسا کیا شراب غم زدہ تو ایسا کیو ایسا یو کہاں ہے وہ شراب معرف کہاں ہے وہ جامع الست کہاں ہے وہ جامع جم جس کو پی کر ہمارے یہ تمام غم جو ہیں جن میں ہم مبتلا ہیں وہ ختم ہو جائیں اور تاکہ ہم اپنی ظاہری باطنی اور روحانی دنیا میں رہتے ہوئے اس کے ساتھ جڑے رہیں تو ایسا کیوں ہمیں وہ شراب معرفت پلا دو تاکہ ہم بھی اس کی محبت میں اس کے عشق میں اس کے درد میں مقتلا رہیں اے دوستاں اے دوستاں بشگفت گلدر بوستان تو اے دوستو اے دوستو دیکھتے نہیں وہ بہار آ گئی ہے اس کی محبت کا پھول جو ہے وہ کھل چکا ہے اس کی خوشبو جو ہے وہ تم تک پہنچ رہی ہے وہ تمہارے قریب ہو چکا ہے تم ہو کہ تم اپنے نفس میں مبتلا پڑے اپنی روح اور اپنے شعور میں بگاڑ پیدا کر کے اس سے دور ہو چکے ہو تو وہ وقت گزر گیا تو اے دوستو وہ وقت آ گیا ہے کہ اب اس کی خوشبو تم تک پہنچ چکی ہے اے دل ستاں اے دل ستاں وقت صبوح آمد صلاح تو اے میرے محبوب اے دل روباؤ دیکھو صبح کا وقت آ گیا اس کی جامع معرفت کے پینے کا وقت آ گیا اور ادھر سے اعلان بھی ہو چکا ہے کہ آ جاؤ جامع محبت پی لو جامع عشق پی لو جامع طلب پی لو جامع اشتیاق پی لو اے آب اے آب می بیں با شم شمس دین تو اے عبادت گزارو اے عبادت گزارو آؤ دیکھو حقیقت کے اس مظہر کو دیکھ لو جو شمس تبریز کی صورت میں ہے اس کی اس معرفت سے فائدہ اٹھا لو اپنی عبادت کو اس کی معرفت سے فائدہ اٹھا کے چار چاند لگا لو یہاں خود کو بنا لو سنوار لو سجا لو سنوار سنوار کے آگے گزر جاؤ اے عبدین اے عبدین می بیں بروے شمس دین گر عارفی اینل یقین در سر لو کشی فل ویتا. اگر تم عارف ہو اگر تم اس کی حقیقت کو اس کی صفات کی جگہ پر اس کی افعال کی جگہ پر جان چکے ہو تو پھر اپنی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ بھی کر لو اور اس کی معرفت کا جو سر ہے جو راز ہے جو کہ مولا کائنات حضرت علی کرم کر اللہ و کریم کے ارشاد سے ہے کہ اگر وہ ہمارے سامنے بھی آ جائے جو اس کا یقین ہم حاصل کر چکے ہیں معرفت کی سطح پر تو پردہ اٹھا کے اگر وہ ہمارے سامنے بھی آ جائے تو اس میں اور ہم میں موجود اس کی معرفت میں کسی سطح پر کوئی فرق نہیں محسوس ہوگا وہ اپنے عکس کو ہی تم یہاں پاؤ گے تو فرما رہے ہیں کہ اگر عارف ہو تو اس کی اپنی آنکھوں کے ذریعے سے اپنے مشاہدات کے ذریعے سے اپنے یقین کے ذریعے سے اس کو دیکھ لو اور اس کو یہاں اپنے اندر بسا لو اور وہاں جو موجودہ خیالات ہیں وہ یقین میں بدل چکے ہیں وہاں جو تصورات ہیں وہ تصدیقات میں بدل چکے ہیں اور وہاں جو وہم و زن ہیں وہ غائب ہو چکے ہیں تو یہاں تاکید کر کے کہہ رہے ہیں کہ اگر عبادت گزار ہو تو عبادت اس طرح کرو کہ وہ وہاں جو حقیقت ہے وہ تمہارے اندر جانگزی ہو جائے تم اس کی حقیقت کو پہنچ جاؤ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان عارفوں کے صدقے سے ان اپنے پیاروں کے صدقے سے ان عبادت گزاروں کے صدقے سے ان کو ملنے والے جو فیوز و برکات ہیں ان میں سے ہمیں بھی چند قطرے عنایت فرمائے اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان تمام چیزوں کو اپنے اندر علم عمل ایمان کی سطح پر پختہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے و ما علین